لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر لاہور ہائی کورٹ نے کم عمر لڑکیوں کا نکاح رجسٹر کرنے پر نکاح رجسٹرار کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ جی ٹی وی کے مطابق جسٹس انوار الحق پنو نے عصمت بی بی کی درخواست پر فیصلہ جاری کیا۔ ہائی کورٹ نے کم سن بچوں کی شادی روکنے کے حوالے سے واضح احکامات جاری کر رکھے ہیں۔ عدالت نے اپنے حکم میں کہا ہے کہ نکاح کے وقت رجسٹرار، نکاح خواہاں اور گواہوں کے پاس دلہن کی عمر کے متعلق دستاویزات ضروری ہیں۔ حکم نامے کے مطابق عدالتی حکم کے باوجود کم سن بچوں کی شادیاں جاری ہیں۔ بظاہر نکاح رجسٹرار اور نکاح خواہاں عدالتی ہدایات کی پیروی نہیں کر رہے۔ عدالت نے حکم نامے میں کہا کہ متعلقہ ادارے ایسے نکاح رجسٹرار اور نکاح خواہاں کے خلاف سخت کارروائی کریں۔ عصمت بی بی نے اپنی 14 سالہ بیٹی کی بازیابی کے لیے درخواست دائر کی تھی۔